قرآن آسان بھی ہے اور مشکل بھی ہے، آسان بھی ہے اور مشکل بھی ہے، آسان اس اعتبار سے، مشکل اس اعتبار سے۔ تو میں نے اس پہ پوری ڈیٹیل بیان کی کہ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا ہمیں مسائل کے لیے علماء کی ضرورت نہیں ہے، قرآن خود سمجھو خود سمجھ میں آئے گا، اس پر میں نے پورا بیان کیا تھا کہ قرآن میں جو مسائل کا باب ہے وہ آپ کی سمجھ میں خود سے نہیں آئے گا، اس کے لیے مجتہدین کی رہنمائی چاہیے۔ اس پر بھی لوگوں نے، یہ میں نے پورا دلائل سے قرآن و حدیث سے بیان کیا ہے، اس پر بعض لوگوں نے اعتراض کیا تو قرآن تو پھر غیر مسلموں کے لیے بھی ہے نا، تو اگر اللہ نے قرآن کو مشکل بنایا تو غیر مسلم پھر کیسے ہدایت حاصل کرے گا؟ اس کا جواب میں بیان میں دے چکا ہوں لیکن میں دوبارہ دے رہا ہوں تاکہ طنز کرنے والوں کو کچھ اللہ ہدایت دے شاید، کیونکہ یہ سوال نہیں کرتے، یہ طنز کرتے ہیں۔ یاد رکھو قرآن مجید میں جو گمراہی اور ہدایت کی باتیں ہیں وہ بہت آسان ہیں، وہ غیر مسلم کی سمجھ میں آئیں گی۔ غیر مسلم کا جو ہم سے اختلاف ہے وہ رفع الیدین، آمین بالجہر، سورہ فاتحہ، یہ نہیں ہے۔ اس کا تو جو ایتھیس ہیں ان سے، ان کا ہم پہ، ان سے جو ہمارا مناظر ہے وہ کیا اللہ ہے یا نہیں ہے، ان سوالات کے جواب قرآن میں بہت آسان ہیں۔ پھر جو اللہ کو مانتے ہیں ان میں دو قسم کے لوگ ہیں، ایک توحید پرست اور مشرک۔ تو مشرکوں سے جو ہمارا مقابلہ ہے تو عقیدہ توحید قرآن نے بہت ڈیٹیل سے بیان کیا ہے، اس میں کسی مفتی سے سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ بہت آسان ہے۔ پھر جو توحید پرست ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں یہود و نصارہ، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، رسالت کا جو مسئلہ ہے وہ قرآن نے بہت وضاحت سے بیان کر دیا۔ تو یہود و نصارہ کا غلط ہونا قرآن سے بہت آسانی سے ثابت ہوتا ہے، اس میں کسی امام ابو حنیفہ یا امام شافی کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ سارے اسٹیپ عبور کر کے جب آپ اسلام میں داخل ہو گئے، اور یہ قرآن سمجھ کے ہی ہوئے، اب اسلام لانے کے بعد اب آپ کو عقائد کی نہیں، اب آپ کو فروعی مسائل کی ضرورت پڑے گی، وہ قرآن میں آسان نہیں ہے، اس کے لیے اہل ہے، مجتہدین ہے، وہ پروفیسروں اور انجینئروں کا کام نہیں ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اب مسائل کھڑے ہوں گے، نماز میں رفع الیدین کرنا ہے کہ نہیں کرنا، ہم انزور سے، اس کے لیے مجتہدین ہے۔ اگر یہ اتنا آسان ہوتا تو پھر ابو حنیفہ شافی کی لوگوں کو ضرورت کیا تھی؟ ہے بھائی، تو یہ ہستیاں پیدا کیوں ہوئی؟ وہ لوگوں کو کہہ دیتے یار ہمیں کیا ضرورت ہے، ہم تحقیق کریں۔ ہر دور میں انجینئر جیسے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے، یوٹیوب بھی ہوگا، کتابیں بھی ہوں گی، خود ہی ریسرچ کرو، خود ہی فتوے دیتے رہو۔ قرآن سے صرف نماز کا طریقہ کوئی بتا کے دکھا دے، اقیم الصلاۃ ہے، نماز قائم کرو، نماز کا طریقہ قرآن میں نہیں ہے۔ اور صرف حدیث بھی کافی نہیں ہے، بہت ساری چیزیں نماز کی حدیث میں موجود نہیں ہیں۔ رفع الیدین جو لوگ قائل ہیں سنت ہے، وہ یہ بتا دیں کہ یہ رفع الیدین چھوڑنے سے سجدہ سہو لازم ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، یہ بھی تو نماز کا مسئلہ ہے، یہ نہیں بیان کر سکتے آپ۔ ایک صاحب کو میں نے کہا کہ رفع الیدین واجب ہے، سنت ہے، سنت موقت ہے، کیا ہے؟ انہوں نے کہا بس نبی نے حکم دیا ہے کرو، حالانکہ ایسا ہے نہیں، نبی نے کہیں حکم نہیں دیا، نبی نے یہ فرمایا کہ جیسے میں نماز پڑھتا ہوں ایسے نماز پڑھو۔ تو آپ نے رفع الیدین والی بھی پڑھی ہے اور رفع الیدین نہ کرنے والی بھی پڑھی ہے، اب اس میں ترجیح کس نماز کو ہے؟ اس میں مجتہدین کا اختلاف ہے۔ لیکن اگر آپ پڑھنے کے قائل ہیں، تو میں نے ایک صاحب سے پوچھا، میں نے کہا یہ سنت ہے واجب ہے، حدیث سے کیا کہہ رہے ہیں؟ ہمیں نبی نے کہا کہ جیسے میں نماز پڑھتا ہوں ایسے پڑھو، نبی نے فرمایا ہم کریں گے، واجب سمجھ کے ہے یہ؟ جب آدمی کسی مسئلے سے جاہل ہوتا ہے نا تو پھر اس طرح سے ٹوپی گھماتا ہے۔ اللہ کے بندے، ایک آدمی نے نہیں کرا رفع الیدین تو اس کی نماز پہ حکم کیا لگاؤ گے؟ اگر آپ اس کو فرض کہتے ہو تو جو رفع الیدین نہیں کر رہا اس کی نماز نہیں ہوگی، اگر آپ اس کو سنت واجب کہتے ہو تو جو رفع الیدین نہیں کر رہا اس کو سجدہ سہو کرنا پڑے گا، اگر آپ اس کو سنت موقتہ کہہ رہے ہو تو جو رفع الیدین نہیں کر رہا وہ قابل ملامت ہے، اگر آپ اس کو سنت غیر موقتہ کہہ رہے ہو تو جو رفع الیدین نہیں کر رہا وہ قابل ملامت نہیں ہے۔ باقی چیزوں میں تو آپ فتوے لگا رہے ہوتے ہو نا، یہ سنت موقت ہے، یہ واجب ہے، یہ فرض ہے، یہ فلانا ہے، یہ ادھر آ کے چونکہ آپ کے پاس جواب نہیں ہے، اب آپ کیا کرتے تھے ہو، بات کو گھمانا شروع کرتے، آپ سیدھا سیدھا بولو بھائی اس کا حدیث میں ذکر نہیں ہے، اجتہاد کرنا پڑے گا۔ تو پتا چلا نماز کے تمام مسائل حدیث میں نہیں ہے، اجتہاد کرنا پڑتا ہے۔ میں نے ایک دفعہ بیان میں بتایا لوگوں کو، مسئلہ بیان کیا فیس بک پہ
کہ سجدہ صحو کا یہ طریقہ ہے نا، اس طرف سلام پھیرو، اتحیات کے بعد دو سجدے کرو. اس پہ فیس بک پہ ایک صاحب نے اتنا طنز کیا، بخاری مسلم کی بہت ساری حدیثیں جس میں سجدہ صحو کا دوسرا طریقہ تھا، کہا یہ دیکھو یہ مفتیوں کو مقلد ہیں اندھے، اور یہ بخاری مسلم کی حدیثوں کی. حالانکہ ہم ان حدیثوں کے خلاف نہیں ہیں، اس طریقے کو بھی درست مانتے ہیں. اگر میں نے بیان میں کہا ہوتا کہ وہ والا طریقہ سجدہ صحو کا غلط ہے، پھر آپ وہ حدیث میرے خلاف پیش کرتے. میں جو پیش کر رہا ہوں، اعتراض کرنے والے کو چاہیے تھا وہ یہ دعویٰ کرتا کہ مفتی صاحب نے سجدہ صحو کا جو طریقہ بیان کیا وہ کسی حدیث میں نہیں ہے، پھر اعتراض جاندار ہوتا. نہیں یاری بات سمجھ میں تو یہ